अस्सलाम वालेकुम। नई सोच और नई खबर के साथ मैं हूं उमर खयाम। नाज़रीन, तब्दीली आ नहीं रही बल्कि तब्दीली आ चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये नारा था, आज ये नारा उन्हीं पर अप्लाई हुआ। इमरान खान जो कल तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन थे, आज उनकी जगह बैरिस्टर गौहर खान जो है वो पार्टी चेयरमैन मुंतखब हो चुके हैं बिला मुकाबला। अब सियासी हवाले से अगर इसको इस साल की सबसे बड़ी खबर कहें तो मेरा ख्याल है गलत नहीं होगा। और ये जो ओहदा है पार्टी चेयरमैनशिप का, एक ऐसे शख्स के हवाले किया गया है इमरान खान की तरफ से कि जिसका जो बहुत बड़ा नाम नहीं है, लेकिन वो पार्टी का हिस्सा है, पार्टी के रुकन है। और हमारे यहाँ तो माजी में एक रवायत रही है, यहाँ तो पार्टी चेयरमैनशिप बेटे के हवाले की जाती है या भाई के हवाले की जाती है, तो कम से कम पाकिस्तान के हवाले तक ये जो है वो बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि जो पार्टी चेयरमैनशिप है एक बड़ी मकबूल पार्टी की जो है वो एक आम से ओहदेदार के हवाले की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अब जो है वो ऐसा तो पहली बार हुआ है कि पाकिस्तान में किसी पार्टी में जो चेयरमैनशिप है वो जो है वो अपने रिश्तेदारों से निकल कर किसी को दी गई है। अब इमरान खान के चेयरमैनशिप से हट जाने पर परेशान तो इमरान खान के जो है वो कारकुनों को होना चाहिए था, ओहदेदारों को होना चाहिए था, या क्योंकि इंतखाबात 8 फरवरी नज़दीक आ रहा है, आज तकरीबन गालबन 68 रोज़ बाकी रह गए हैं, तो जो उम्मीदवार इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद हैं उनको होना चाहिए था कि इमरान खान अब उनके चेयरमैन नहीं हैं। लेकिन उनके जो है वो यहाँ गेम जो है वो बिल्कुल उल्ट दिखाई दे रही है। आज टीवी स्क्रीनों पर पार्टी चेयरमैनशिप के इंतखाबात के बाद जो एक चीखो पुकार नजर आई तमाम सियासी जमातों की तरफ से, उसमें ख्वाह पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, और जो नौमलूद जो जमात बनी है जहांगीर तरीन साहब के इस्तेकाम पाकिस्तान, और एक नौमलूद जमात जो है वो PTI से ही जिसने जन्म लिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन, जिसके जो है वो सरबराह परवेज़ खटक साहब है, वो उन सारी जमातों का आज रोना धोना हमें दिन भर टीवी स्क्रीनों पर हम देखते रहे। अच्छा, तो जो है वो हमें इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद कोई एक दो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं बल्कि निस्फ जो है वो दर्जन जो है वो तकरीबन प्रेस कॉन्फ्रेंस हमें देखने को मिली। मरियम औरंगजेब आई, फैसल करीम कुंडी आए, उसके बाद परवेज़ खटक साहब खुद आए, बिलावल भुट्टो, और जो है वो तरह तरह के बयान जो है वो हमें दिन भर देखने को और सुनने को मिले। वो इस इलेक्शन को धांधली ज़्यादा वो जमातें कह रही हैं, ख़ासतौर पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, कि जिन जमातों में जो पार्टी चेयरमैनशिप ख़ानदानों से बाहर देना तो दूर की बात, जो है वो सोचा भी नहीं जा सकता कि ये जो है वो पार्टी चेयरमैनशिप किसी और के हवाले की जाएगी। अब ये जो एक मिनट के लिए आप अगर सोचें कि ये सारी जमातें जो है वो, जबकि इमरान खान साहब जेल में हैं, PTI उनकी जो है तरीके इंसाफ और टूट फूट का शिकार है, जो है वो उनके अहम ओहदेदार उनको छोड़कर जा चुके हैं। अब तक के जो अदाद शुमार के मुताबिक तकरीबन 225 से ज़ायद अरकान कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली जो है वो तहरीक इंसाफ को अलविदा कह चुके हैं, और जो बाकी बचे कुचे हैं वो अपनी जान बचाने के लिए जो है वो मंजर से गायब हैं। तो इस सारी सूरत हाल के बावजूद क्या वजह है कि जो है वो मुस्लिम लीग नून भी परेशान दिखाई दे रही है? आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस तक तो बड़े नज़र आते हैं, बड़े मुतमईन और बड़े दलेराना तरीके से बात करते हुए, लेकिन जो अंदर खाते चीज़ें चल रही हैं वो बड़ी जो है वो परेशान कुन है इन जमातों के लिए। मखदूम अहमद खान का हमें पिछले दिनों हमारे बयान सामने आया कि पंजाब में जो सूरत हाल ये है कि 70% जो वोट बैंक है इस वक्त PTI का है, और 30% बशमूल मुस्लिम लीग और दीगर जमातों का है। तो इस बयान के बाद जो है वो सूरत हाल का अंदाज़ा तो खैर मुस्लिम लीग नून को भी है। अब आप इन सब तमाम जमातों के जो लीडरान हैं उनका जो बॉडी लैंग्वेज है, अब उनसे बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी परेशानी है इमरान खान की, जबकि इमरान खान जेल में है, पार्टी उनकी बिल्कुल बिखर चुकी है, 225 से ज़्यादा लोग छोड़कर जा चुके हैं। तो फिर इन लोगों को क्यों परेशानी है, क्यों पार्टी चेयरमैनशिप से हटने के बावजूद ये मुतमईन नज़र नहीं आ रहे? अच्छा, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन की, खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ पर जो तहरीक इंसाफ का गढ़ समझा जाता है। इस सारी सूरत हाल के बावजूद
جو وہاں پر تحریک انصاف کا اس وقت بھی جو ووٹ بینک ہے وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ کھڑا ہوا ہے۔ گزشتہ 2 ہفتے سے جو صورتحال پی ٹی آئی کے مختلف شہروں کے خیبر پختونخوا کی نظر آ رہی ہے، اس میں مردان ہے، سوابی، بنیر، دیر وغیرہ وغیرہ جتنے بھی نام لیں وہ کم ہوں گے۔ ہر جو ہے وہ شہر میں، ہر گلی میں پی ٹی آئی کا ورکر کنونشن کوشش کی جاتی ہے، باوجود تمام تر پابندیوں کے وہ لوگ نکلتے ہیں بغیر کسی قیادت کے، بغیر کسی جو ہے وہ مقامی اور جو ہے وہ لیڈر کے، رہنما کے، وہ لوگ نکلتے ہیں، ورکر کنونشن کرتے ہیں، جلسہ کرتے ہیں، جلوس کرتے ہیں، اس میں سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ شرکت کرتے ہیں اور بالکل پرامن طریقے سے وہ منتشر ہو جاتے ہیں۔ تو جو پی ٹی آئی کے کوک سے ایک جماعت بنی تھی پی ٹی آئی پی، پرویز خٹک صاحب جس کی سربراہی کر رہے ہیں، ان کی موجودگی میں انہوں نے 4-5 جلسے کیے، لیکن ان کو عوام میں اتنی پذیرائی نہیں دی۔ اب پذیرائی نہ ملنے کی وجہ سے انہوں نے جلسے جلوس تو کرنے چھوڑ دیے۔ اب وہ خود کو جو امیدوار وزیر اعلیٰ کا ظاہر کر رہے تھے، سمجھ رہے تھے، اب ان کو بھی اس صورتحال کا اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر بلے کا نشان اگر بیلٹ پیپر پر رہا تو ان کا وزیر اعلیٰ بننے کا خواب جو وہ تو ادھورا رہے گا بھی، ان کا صوبائی اور قومی اسمبلی میں آنے کا جو پلان ہے، ان کی حکمت عملی، وہ بھی شاید خاک میں مل جائے۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ جو ایک اور پی ٹی آئی سے جنم لینے والی جماعت ہے استحکام پاکستان پارٹی، وہ جناب ان دنوں وہ اعلان تو کرتے ہیں کہ ہم عوام میں نکلیں گے، ہم عوامی پارٹی ہے، اور جس کو کوشش کی گئی پی ٹی آئی کو توڑ کر اس میں لوگوں کو شامل کرنے کی، شاید اس میں کچھ اس بارے میں کچھ ہوا بھر جائے، لیکن ابھی تک اس نومولود جماعت کی اگر پاکستانی تاریخ میں دیکھا جائے تو ناکام ترین جلسے اگر کسی کے ہوئے ہیں تو وہ اس نومولود جماعت جس کی سربراہی جہانگیر ترین کے پاس ہے۔ انہوں نے سمجھ رکھا تھا کہ شاید پیسے کے بل پر یا سرمایہ کے بل پر یا ہمارے جو ان کی شخصیات ہے اس کے بل بوتے پر وہ پارٹی کو آگے لے کر چلیں گے یا لوگوں کو اکٹھا کر لیں گے، لیکن لوگوں نے ان کی کسی بات کو پذیرائی نہیں دی۔ ان کو بالکل ان کے اگر آپ جلسے اٹھا کے دیکھ لیں ٹی وی اسکرینوں پہ تو وہ اللہ جانے کہ کس منہ سے وہ دوبارہ عوام میں نکلتے ہیں۔ اچھا آگے چلتے ہیں جی۔ اس وقت کی لاڈلی اور کنگ جماعت پاکستان مسلم لیگ نون، جو بڑی خود دعوے تو کر رہی ہے کہ ہم 2/3 اکثریت لے جائیں گے، پنجاب میں 120 سیٹیں لے جائیں گے، لیکن حالت یہ ہے مسلم لیگ نون کی کہ 21 اکتوبر کو میاں صاحب لندن سے واپس پاکستان آئے تھے اور اس دن ایک جلسہ گاہ سجایا گیا تھا ان کے لیے، اور اس میں جو 21 اکتوبر کو مینار پاکستان میں جلسہ ہوا، اس میں خیبر سے لے کر کراچی تک اور ادھر بلوچستان سے لے کر جو ہے وہ گوادر تک لوگوں کو اکٹھا کیا گیا۔ تو وہ ایک صورتحال جو تھی اس کا تو بھانڈا اسی دن ہی سوشل میڈیا پر پھوٹ گیا تھا کہ کس طرح لوگ آئے ہوئے ہیں، کس طرح دہاڑی دار طبقے کو اکٹھا کیا گیا۔ خیر یہ ایک الگ سٹوری ہے۔ تو آگے چلتے ہیں جی۔ مطلب یہ اس کے بعد انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ عوام میں نکلیں گے، لوگوں سے جلسے جلوس کریں گے، لیکن اس 21 اکتوبر کے جلسے کے بعد ایک مہینے آج تقریباً 1 ماہ ہونے کو ہے، ایک مرتبہ میں میاں صاحب نے عوام کا سامنا نہیں کیا۔ لاہور سے مری سے یا پھر وہ 2 دفعہ عدالتوں میں پیش ہوئے، اور اس کے علاوہ وہ 2 دفعہ ایک لاہور چیمبر آف کامرس اور سیالکوٹ چیمبر آف کامرس میں لوگوں سے ملے، اور اس کے بعد نہ تو وہ کسی عوام میں نکلے، نہ یہاں تک کہ لاہور میں کوئی ایک کارنر میٹنگ تک وہ ان کا انعقاد نہیں کروایا گیا۔ کیا وجہ ہے میاں صاحب اتنا گھبرائے ہوئے کیوں ہیں عوام سے؟ عوام کے بل بوتے پر اگر وہ ووٹ پر الیکشن جیتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ الیکشن جیت کے ضرور 4تھی مرتبہ وزیر اعظم بنے، لیکن جن کے بل بوتے پہ وہ بننے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح چور راستے سے وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں گے، لیکن شاید وہ اس طرح وزیر اعظم بن جائیں عوامی سپورٹ کے بغیر، لیکن جو پاکستان میں اس وقت مسائل درپیش ہیں اس صورتحال میں شاید اس سے نکلنا بہت مشکل ہو۔ تو میاں صاحب نے گزشتہ 1 ماہ سے زائد عرصہ ہونے کے باوجود وہ عوام میں نہیں نکلے، لاہور تک میں نہیں نکلے۔ آج بلاول بھٹو زرداری برا گرجے برسے، اور انہوں نے خوب تنقید کا نشانہ بنایا جو ہے وہ میاں صاحب کو۔ انہوں نے کہا تاریخ میں پہلی بار نون لیگ کو لاہور میں پھولوں کی بجائے ٹماٹر اور انڈوں کا سامنا ہے۔ اچھا رائیونڈ کی طرف سے ہوا بنانے کی کوشش ناکام ہو رہی ہے، سمجھتے ہیں بادشاہ کی طرح آئیں، دربار میں حاضری لگوائیں، ہوا بن جائیں گے۔ نون لیگ اپنے گھر سے الیکشن نہیں جیت سکتی،
میاں صاحب جو ہیں وہ انتظامیہ کی مدد کی بجائے اپنے منشور سے الیکشن لڑیں، ووٹ کو عزت دیں، ووٹ کی بے عزتی نہ کریں۔ 2018 میں کہا گیا فلان لیڈر فرشتہ ہے، باقی سب گندے ہیں، 2023 میں کسی اور کو فرشتہ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ حکومت میں آنے کا تاثر دینے والوں کو عوام بہترین جواب دیں گے۔ 8 فروری کو ان کو سرپرائز ملے گا۔ بلاول بھٹو نے آج جو ہے وہ دکھتی جو ہے نبض پر ہاتھ رکھا ہے انہوں نے، اور بالکل درست کہا کہ میاں صاحب عوام میں نکلے ہیں، ذرا آپ کو پتہ تو چلے کہ کتنی محبت کرتی ہے عوام اور کس طرح وہ آپ کا جو ہے وہ ویلکم کرتی ہے۔ لیکن میاں صاحب ہیں کہ ابھی تک انہوں نے کوئی ان کا شیڈیول سامنے نہیں آیا کہ وہ کب عوام میں نکلیں گے، کب وہ جو ہے وہ لوگوں کے درمیان جو ہے وہ اپنی پذیرائی منوائیں گے۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ عوامی سیاست جو ہے وہ شاید میاں صاحب کی جو پوزیشن ہے وہ شاید نہ کر سکے، اسی لیے میاں صاحب گزشتہ 1 ماہ سے عوام میں نہیں نکلے اور گھبرائے ہوئے ہیں ساری کی ساری پارٹیاں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان جو اس وقت جیل میں ہے، سارے کے سارے سروے بتا رہے ہیں، سارے کے سارے جو ڈیٹا اکٹھا کیا جا رہا ہے مختلف حلقوں سے، وہ بتایا جا رہا ہے کہ کس کی پوزیشن کیا ہے اور کون حلقے میں کتنا مضبوط ہے۔ انشاءاللہ آنے والے جو ہمارے ویلاگس میں اس میں تمام تر الیکشن کی صورتحال کے متعلق بات کریں گے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔